محترم جناب جمال بیگ صاحب لاہور، السلام علیکم۔ آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ۔ آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا میری عمر 19 سال، میں صحیح طریقے سے سو نہیں پاتا، ذہن میں ہمیشہ ایک خوف رہتا، نیز سر میں درد بھی رہتا، برائے کرم کوئی تعویذ یا وظیفہ بتائیں۔ محترم جمال صاحب، اگر آپ کا کوئی صاحب کراچی میں رہتے ہوں تو وہ مجھ سے مل لیں تو میں آپ کو پینے کا تعویذ اور سر میں باندھنے کا ایک تعویذ دوں گا، امید ہے کہ اس سے افاقہ ہوگا۔ تاہم جب تک آپ کا رابطہ مجھ سے نہ ہو، یعنی کسی اور صاحب کے ذریعے، تو اس وقت تک آپ یہ کریں کہ قرآن مجید فرقان حمید کی یہ آیت پانی پر 3 مرتبے، 7 مرتبے یا 9 یا 11 مرتبے دم کر کے دیں۔ یا نارو کونی بردم و سلاما، یا نارو کونی بردم و سلاما، یہ آپ آیت کو دم کر کے پانی پر اور پانی کو پیا کر